बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दोस्तों, मौत बरहक है। मुसलमान होने के नाते हमारा ईमान है कि मौत आनी है। मौत के वक्त सबसे ज़्यादा तकलीफ जिस्म के किस हिस्से को होती है, ये जानकर आप भी रोना शुरू कर देंगे। सकरात से मुराद मौत की शिद्दत और गशी है जो मौत के वक्त पेश आती है, और मौत से पहले हर आदमी पर सकरात की कैफियत तारी होती है। बाज़ वक्त सकरात का असर और निशानी उस पर ज़ाहिर भी होती है, और किसी को इस शिद्दत के असर से पेशानी पर पसीना भी आ जाता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये हालत पेश आई तो आप पानी में हाथ डालकर कलमा तैयबा पढ़ते हुए फरमाते कि मौत के लिए बड़ी शिद्दत होती है। नज़ा उस तकलीफ़ का नाम है जो सिर्फ रूह पर उतरती है और तमाम अज़ा को घेर लेती है। हत्ता के बदन में रूह के जितने अज़ा हैं उन सब को दर्द महसूस होता है। अगर किसी शख्स को कांटा चुभ जाए तो उससे पहुंचने वाला दर्द रूह के सिर्फ उस जुज़ को पहुंचता है जो उस उज़्व से मिला हुआ है जिसमें कांटा चुभता है, और उसके मुकाबले में जलने का असर ज़्यादा होता है, क्योंकि आग के अज्जा बदन के तमाम अज्जा में सरायत कर जाते हैं, जिसकी वजह से जलने वाले उज़्व का कोई ज़ाहिरी और बातनी जुज़ आग से महफूज नहीं रहता। इसलिए गोश्त के तमाम अज्जा में फैले हुए रूह के अज्जा जलने की तकलीफ़ को महसूस करते हैं, जबकि ज़ख्म सिर्फ उसी जगह को पहुंचता है जिस तक कांटा या तलवार वगैरह का लोहा पहुंचे। इसलिए जलने की तकलीफ़ ज़्यादा और ज़ख्म की तकलीफ़ कम होती है, और नज़ा की तकलीफ़ नफ्से रूह पर हमलावर होती और तमाम अज़ा को घेर लेती है, क्योंकि हर रग, हर पट्ठे, बदन के हर हिस्से, हर चोट, हर बाल की जड़ और खाल के नीचे से हत्ता के सर की चोटी से कदम तक हर जगह से रूह को निकाला जाता है। इसलिए तुम इसके करब और तकलीफ़ का हाल ना पूछो। हत्ता के बुज़ुर्गों ने फरमाया, मौत तलवार की मार, आरे के चीरने और कैंची के काट से ज़्यादा सख्त है, क्योंकि बदन को तलवार से काटा जाए तो सिर्फ इसलिए तकलीफ़ होती है कि बदन का रूह से ताल्लुक़ है, तो जब सिर्फ रूह ही को सदमा पहुँचे तो किस कदर तकलीफ़ होगी। नीज़ जब किसी शख्स को मारा जाता है तो वो मदद भी मांग सकता है और चीख भी सकता है, क्योंकि उसके दिल और ज़ुबान में ताकत मौजूद होती है, लेकिन मरने वाले की आवाज़ और चीखो पुकार सख्त तकलीफ़ की वजह से ख़त्म हो जाती है, क्योंकि रूह निकलने की बेइंतहा तकलीफ़ होती है और ये दिल पर सवार होकर पूरी कुव्वत को ख़त्म कर देती है। मरने वाले के आज़ा कमज़ोर पड़ जाते हैं और उसमें मदद मांगने की ताकत बाकी नहीं रहती है। ये तकलीफ़ अक्ल को भी ढांप लेती है, औसान ख़ता कर देती है और ज़ुबान को बोलने से रोक देती है। मौत के वक्त इंसान चाहता है कि रोए, चिल्लाए और मदद मांगे, लेकिन वो ऐसा नहीं कर सकता, और अगर कुछ कुव्वत बाकी रहती भी है तो रूह निकलने के वक्त उसके हलक और सीने से गरगरा की आवाज़ सुनाई देती है। उसका रंग बदल कर मटियाला हो जाता है, गोया उससे वही मट्टी ज़ाहिर हुई जिससे वो बना था और जो उसकी असल फितरत है। उसकी रगें खींच ली जाती हैं, हत्ता कि आँखों के ढेले पलकों की तरफ उड़ जाते हैं, होंठ सुकड़ जाते हैं, ज़ुबान अपनी जड़ की तरफ खिंच जाती है और उंगलियां सब्ज हो जाती हैं और ठंडी पड़ जाती हैं। तो ऐसे बदन का हाल न पूछो जिसकी हर रग खींच ली गई हो। ज़रा गौर करो कि एक रग खींची जाने से सख्त तकलीफ़ होती है, तो उस वक्त क्या हाल होगा जब दर्द में मुब्तला रूह को भी खींच लिया जाए, और किसी एक रग से नहीं बल्कि तमाम रगों से उसे खींच लिया जाता है। फिर एक एक करके हर उज़्व में मौत वाक़े होती है। पहले उसके कदम ठंडे पड़ते हैं, फिर पिंडलियाँ और फिर रानें ठंडी पड़ जाती हैं, और हर उज़्व में नई सख्ती और शिद्दत पैदा होती है, हत्ता के गले तक नौबत पहुँचती है, और उस वक्त उसकी नज़र दुनिया और दुनिया वालों से फिर जाती है। उस पर तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाता है और उसे हसरत व नदामत घेर लेती है। मौत के वक्त मुसलमान को जो तकलीफ़ होती है उस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से नेकियां अता की जाती हैं, जैसा कि सुनन इब्न माजा में बारिवायत हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मरवी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ़ लाए, इस हाल में कि उनके पास उनका कोई करीबी रिश्तेदार मौत की सख्ती में मुब्तला था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशाहिदा फरमाकर हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाया, अपने रिश्तेदार पर गमगीन ना हो, इसलिए कि ये उसकी नेकियां हैं। इस हदीस से मालूम होता है कि मौत के वक्त होने वाली सख्ती मरने वाले की बदअमालियों का हरगिज़ नतीजा नहीं होती। मुसलमान के हक़ में इस पर अजर व सवाब और गुनाहों की माफ़ी ही की उम्मीद रखनी चाहिए,
جب حضرت سیدنا جابر بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کا وقت ہوا تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی چیز کی خواہش ہے؟ ارشاد فرمایا حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ حضرت سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے جابر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے مومن اللہ کی طرف سے کسی بھلائی پر ہوتا ہے، اگر وہ توبہ کرتا ہے تو اللہ اسے قبول فرماتا ہے، اور اگر کوئی عذر پیش کرتا ہے تو اس کا عذر قبول فرماتا ہے، اور اس کی علامت یہ ہے کہ وہ مومن روح نکلنے سے پہلے اپنے دل میں ٹھنڈک محسوس کرتا ہے۔ یہ سن کر حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ اکبر، بے شک میں اپنے دل میں ٹھنڈک محسوس کر رہا ہوں۔ پھر دعا کی اے اللہ، بے شک میں تیرے ثواب کی خواہش رکھتا ہوں، لہٰذا تو میرے گمان کو سچ کر دے اور میرے خوف اور گھبراہٹ کو دور فرما دے۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ شہادت پڑھا اور انتقال فرما گئے۔ ناظرین، انسان کی زندگی میں روح کو 3 موقعوں پر تکلیف پہنچتی ہے۔ انسان کی روح چیخیں مار مار کے روتی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ موت کے وقت سب سے زیادہ تکلیف جسم کے کس حصے کو ہوتی ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب یہی سوال پوچھا گیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا موت آرے کے چیرنے اور کینچی کے کاٹنے سے زیادہ سخت ہے۔ آرے کے ذریعے چیرنے والا انسان کو یا کینچی کے ذریعے کٹنے والے انسان کو اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنی تکلیف موت کی دبوچ میں آنے والے انسان کو ہوتی ہے۔ انسان کی زندگی میں روح کو 3 موقعوں پر صدمہ پہنچتا ہے۔ انسان کی روح چیخیں مار مار کے روتی ہے۔ وہ 3 موقع کون کون سے ہیں؟ نمبر 1، یہ جاننے کے باوجود بھی کہ یہ گناہ کبیرہ ہے، یہ گناہ عظیم ہے، اللہ تعالیٰ یہ گناہ کرنے والے انسان پر غضبناک ہوتا ہے۔ یہ جاننے کے باوجود بھی انسان کسی غیر محرم عورت کو جب ننگا کرتا ہے، ننگا کر کے اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے، اپنے کانوں سے سن کے اسے ہوس کا نشانہ بناتا ہے، یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب انسان کی روح رو رہی ہوتی ہے، جب انسان کی روح کو صدمہ پہنچ رہا ہوتا ہے، ٹھیس پہنچ رہی ہوتی ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے کہ جب آسمان کے نوری فرشتے اس زانی پر لعنت کر رہے ہوتے ہیں، زانیہ عورت اور زانی مرد پر لعنت کر رہے ہوتے ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ کے نوری فرشتے اللہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر پر بھی نہیں مار سکتے، اور لعنت کرتے ہیں یہ بھی اللہ تعالیٰ کے حکم پر ہی لعنت کرتے ہیں۔ فرمایا جب انسان اپنی آنکھوں کے سامنے غیر محرم عورت کو ننگا کر کے ہوس کا نشانہ بناتا ہے، یہ وہ لمحہ ہوتا ہے، یہ وہ موقع ہوتا ہے جب انسان کی روح روتی ہے۔ دوسرا موقع جب انسان والدین کو اتنا دکھ دیتا ہے، تکلیفیں اتنے دکھ دیتا ہے کہ والدین اس انسان کے حق میں بد دعائیں کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور یہ بدبخت انسان اپنی آنکھوں کے سامنے والدین سے بد دعائیں لیتا ہے۔ جب والدین بد دعائیں دے رہے ہوتے ہیں، یہ بدبخت انسان والدین کو دیکھ بھی رہا ہوتا ہے، ان کے منہ سے نکلی بد دعائیں اپنے کانوں سے سن بھی رہا ہوتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب انسان کی روح رو رہی ہوتی ہے۔ تیسرا موقع جب موت کا فرشتہ حضرت اسرائیل علیہ السلام انسان کی روح کو جسم سے الگ کرتے ہیں، انسان کی روح جسم سے کھینچ کر باہر نکالتے ہیں۔ ظاہر ہے روح کا جسم سے گہرا تعلق ہے، تو جب یہ دونوں الگ الگ ہوتے ہیں روح کو صدمہ تو پہنچتا ہے۔ انسان کے جسم پر چھوٹا سا کانٹا چبھے انسان کو کتنی تکلیف ہوتی ہے، چھوٹی سی چوٹ لگ جائے انسان کو کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ تو جب روح کو تکلیف پہنچے، جب روح کو صدمہ پہنچے، اس وقت انسان کو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی۔ حضرت حکیم لقمان سے پوچھا گیا حضرت موت کے وقت جسم کا وہ کون سا حصہ ہے جس کو سب سے زیادہ تکلیف ہوتی ہے، سب سے زیادہ صدمہ پہنچتا ہے؟ تو حضرت حکیم لقمان نے فرمایا انسان کے وجود کا وہ حصہ جس کا روح کے ساتھ گہرا تعلق ہوتا ہے، اس حصے کو بہت ہی زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ پوچھا گیا حضرت وہ کون سا حصہ ہے جس کا انسان کی روح کے ساتھ گہرا تعلق ہوتا ہے؟ حضرت حکیم لقمان نے فرمایا اس حصے کو انسان کے وجود کا مرکز کہا جاتا ہے۔ یہ وہ حصہ ہے جو روح کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا۔ جیسے ہی روح جسم کو الوداع کہتی ہے، دل بھی کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، اور جب یہ دونوں ایک دوسرے سے الگ الگ ہو رہے ہوتے ہیں، دونوں تکلیف میں ہوتے ہیں، دونوں کا درد انسان کا وجود برداشت نہیں کر پاتا۔ مرتے وقت ناخنوں کے درد کو بھی انسان محسوس کرتا ہے، بالوں کے درد کو بھی انسان محسوس کرتا ہے، حالانکہ یہ وہ حصے ہیں جن کے کاٹنے سے انسان کو تکلیف نہیں ہوتی، لیکن موت کے وقت ان کی تکلیف انسان محسوس کرے گا۔ تو فرمایا موت کے وقت سب سے زیادہ تکلیف دل کو ہوگی، دل کو صدمہ پہنچے گا۔ فرمایا اس دل کو پاک کر لو، اس دل کو پتھر نہ بناؤ، اس دل کو نرم کر لو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا
اگر دل پتھر بن جائے تو ان پتھر دلوں کو نرم کرنے کا کوئی نسخہ بتا دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پتھر دلوں کو نرم کرنے کا ایک ہی نسخہ ہے، وہ ہے مسکینوں کو کھانا کھلانا، وہ ہے یتیموں کے سروں پر شفقت بھرا ہاتھ رکھنا۔ مسکینوں کو کھانا تم کھلاؤ، تمہارے دلوں کو نرم میرا اللہ کرے گا۔ اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین ثم آمین۔